یمن چھ مبارک باد دیوان تم پتہ چھ مبارک باد دیوان یمن بچن ہندن مالن یم یمن صبح تلان چھ ام مچ نندری سپورٹ انشاءاللہ کرن تاک فٹ بال وزرن گیم گسے پروموٹ لڑکن دی بڑی ہوس ور لا ویج کی مستم بی گفتم کی من گلے نا چیز بودم چھ پوچھا یت مل چھ تم بچ تہ یہن ایج میان خیال بلو 6 ایئرز اگر نہ بلو 6 تو 6 آسن یم ونکس آسان گرم گرم بسترس پہ نرم نرم بسترس پہ یمن پنہ ماج ونکس تم بچن تلان اور ونکس یہ گراؤنڈس مز ان یہ کمال یہ لکٹ کتھا کی تمس مینیج کرن لکٹ کت کھین سارے تقریباً سمجھ پیرنٹن ہند بے شک بوڑ رول تلن پہ یور سوزن مگر یتنس واتن تہ ساروی کھت بوڑ رول ات مز تو مے باسان ساروی کھت زیادہ اگر مبارک باد حقدار مے سیدھے بات کروں گا مے باسان یہ اکیڈمی پہ شاید اس سارے سپورٹ ضرورت اس کو آگے لے کے جانے کے لیے ان کو اکنامک میں باسان سپورٹ کی ضرورت آپ سب کو جو آگے آنا ہوگا تو یہ دون نفر تر یتنس اس بروکن ہے مے باسان تہ سارے پہ مطلب جتنا آپ کے کھیل کا میدان آباد رہے گا ڈرگس برباد رہے گا ٹھیک دوسرا کہ مزہ تب آتا ہے زندگی کا جب آپ سورج کو جگاؤ گے اور یہ سارے لوگ جو ہیں سارے بچے جو ہیں یہ وہ ہے جو سورج کو جگانے والے ہیں ٹھیک اور جب یہ بچے اس سٹیج پر جگتے ہیں مطلب اتنا سویرے صبح اٹھتے ہیں تو آپ مان لیجئے یقین کر لیجئے اس بات کا کہ یہ قوم کبھی سو نہیں سکتی ہے ٹھیک تو اب کے لیے فری آف کاسٹ کوچنگ اسٹارٹ کر دوں گا Thursday I saw these kids, they were few in number, I reckon they were 4 to 5. Then the journey began and jab humne ye step liya tha Montezer sahab kuch contribution hona chahiye kyunki aaj kal jo drugs ka bahut hi zyada influence bada hai to aap Mr. Mandur sahab, Mr. Bashir sahab and Haji Bashir sahab and other dignitaries میان طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ بہت باسیت سنواری سپورٹس اکیڈمی ہند پریزیڈنٹ تو ان والن وقتن مز نیشنل اکیڈمی مز گندن یتھے کن